بصل على النبي المصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. لذت کی خاطر برائی نہ کر، لذت ختم ہو جائے گی اور گناہ باقی رہے گا. زندگی کی سب سے بڑی فتح نفس پر فتح پانا ہے. اگر نفس نے دل پر فتح پائی تو سمجھو کہ وہ دل مردہ ہے. سخی خواہ مفلس ہو، لوگ اس کی عزت کرتے ہیں. بخیل خواہ دولت مند ہو، وہ لوگوں کے دلوں میں عزت حاصل نہیں کر سکتا. مضبوط ایمان ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے. اگر کوئی تیرے حق میں برائی کرے اور تو کسی کے حق میں نیکی کرے تو دونوں کو بھول جا. خاموشی سب سے آسان کام اور سب سے زیادہ فائدہ مند عادت ہے. ہر ایک نئی چیز اچھی معلوم ہوتی ہے، لیکن دوستی جتنی پرانی ہوگی اتنی ہی عمدہ اور مضبوط ہوتی ہے. جو شخص علم حاصل کرنے کی مشکلات کا متحمل نہیں ہو سکتا، اسے تمام عمر جہالت کی سختیاں جھیلنی پڑتی ہیں. کسی کے عیب مت ڈھونڈو تاکہ دوسرا تیرے عیبوں کی جستجو نہ کرے. غصہ ہمیشہ بے وقوفی سے شروع ہوتا ہے اور شرمندگی پر ختم ہوتا ہے. ناکامیوں کی بہت سی سیڑھیوں سے مل کر کامیابی کا زینہ بنتا ہے.